بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ امید ہے تمام احباب خیریت سے ہوں گے۔ آج ہم مدینہ شریف میں، اور مدینہ شریف میں ہم روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ سلام پیش کریں گے۔ آپ کو دکھاتے ہیں کہ کس گیٹ سے آپ نے سلام کے لیے جانا ہے اور کس سائڈ سے جانا ہے۔ یہ جی گیٹ نمبر ایک ہے باب اسلام، اور پہلے یہیں سے سیدھے چلے جاتے تھے، اب یہ موجودہ صورت میں۔ اب یہاں پہ یہ انہوں نے ایک ڈبل رکاوٹ پیدا کی ہوئی ہے، تو اب آگے سے ایک گیٹ ہے، وہاں سے ہم جائیں گے۔ یہ جی یہاں سے انٹری ہے سلام کے لیے۔ یہ جی انتہائی خوبصورت اور دلکش منظر گنبد خضرا شریف کا۔ یہ جی آ گیا باب اسلام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ جی ہم مسجد میں داخل ہو گئے۔ السلام علیکم
ये जी जो लाइन है ये रियाज़ुल जन्नत में नफल पढ़ने वालों की है। यहाँ पे पहले लाइन लगती है, फिर इसके बाद वो सामने यहाँ पे ये चेक करते हैं जिनकी नुस्ख़ कैप पे टाइमिंग हो और वो एक्टिव शो कर रही हो।